السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلو بس آج تھوڑا سا آپ بھائیوں کو اس چیز کا دیدار کراؤں، ٹھیک ہے؟ یہ کیا چیز ہے؟ یہ صرف امپورٹڈ پسٹل میں آتا ہے، اور یہ ہے کیا چیز؟ یہ اس کے نیچے آتا ہے، اس کے نیچے الحمدللہ تقریباً پاکستان میں میرے سوا شاید کسی کو پتہ ہو، لیکن کوئی لگاتا نہیں، ٹھیک ہے؟ اس سے یہ جو سائڈ ہے نا، ایک تو گرتا نہیں، ٹوٹتا بھی نہیں، کیونکہ اس کا سارا جو زور ہے وہ یہ برداشت کرتے۔ چلو تھوڑا سا آپ کو بھائیوں کو نکال کے دکھا دوں۔ یہ دیکھو، یہ سائڈ میں اس کا اپنا جگہ ہے، مطلب دیکھو ابھی آپ لوگوں کو دکھا دوں۔ یہ ادھر سے نکال دیا نا، اب یہ دیکھ لیجئے، یہ رنگ اس لیے ڈالا ہے تاکہ آپ کو تھوڑا سا پتہ لگے۔ یہ دیکھو یہ سائڈ، ٹھیک ہے؟ یہ اس کا چیز ہے، یہ اس کا چیز ہے، اس کے اندر پوری جری ہے، ٹھیک ہے؟ یہ پوری جری ہے، یہ یہاں پہ فٹ کرو اور پھر اس کے اندر ڈالو، پھر یہ ڈھیلا بھی نہیں ہوتا اور گرتا بھی نہیں ہے اور مضبوطی بھی ہے۔ یہ ہے اوریجنل۔ ابھی تو اس کی خیر صفائی نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ صرف آپ کو بتا رہا تھا کہ سعید خان کیا سے کیا ہوتا ہے یا ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ بس میرا ٹوٹا پھوٹا کام ہے، میں اپنی صفت نہیں کرتا کہ میں ایسا ہوں، میں ایسا ہوں، لیکن الحمدللہ لوگ مجھ سے سیکھتے ہیں، لوگ مجھ سے سیکھتے ہیں کہ واقعی یار سعید بھائی کا کام ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے MOS لگا دیا ہے، اور یہ بس اس کا چھوٹا سا پیس ہے، ہر پسٹل میں لگتا ہے، ہر پسٹل میں لگتا ہے 19 17 گلاک 26۔ بس جس میں یہ پلاسٹک کا سائڈ ہو نا، یہ دیکھو اس کے اندر پوری جری بنی ہے، اس کے اندر بھی پوری جری بنی ہے، اس کے اندر فٹ ہو جاتی ہے۔ السلام علیکم۔